السلام علیکم، میں آپ کی ہوسٹ مس خان ہر خبر مشن نیوز کے ساتھ۔ نوشیرو فیروز، 10 وینٹیلیٹر مشینیں، افتتاح والا معاملہ۔ نوشیرو فیروز کی 16 لاکھ عوام سے بھی 420 برداشت نہیں کریں گے، سول اسپتال بچاؤ ایکشن کمیٹی کا کہنا۔ ایک ہفتہ قبل سول اسپتال میں انسٹال ہونے والے وینٹیلیٹرز نواب شاہ منتقل کر دیا گیا، جبکہ ایک ہفتہ قبل رکن قومی اسمبلی ذوالفقار بہن نے افتتاح کیا تھا۔ نوشیرو فیروز سندھ حکومت کے احکامات پر وینٹیلیٹرز نواب شاہ منتقل کیے گئے ہیں۔ ڈی ایچ او سکندر عباسی کا کہنا، شہریوں کے مسلسل 19 ماہ احتجاج کے بعد وینٹیلیٹرز انسٹال کیے گئے تھے۔ سول اسپتال بچاؤ ایکشن کمیٹی کا پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ۔ کورونا کی وجہ سے تمام منتقل ہونے والے وینٹیلیٹرز واپس کرائے جائیں، مظاہرین کا کہنا، وینٹیلیٹرز واپس منتقل نہ ہونے پر عدالت جائیں گے۔ مظاہرین کا کہنا، ہم چیف جسٹس سپریم کورٹ اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ نوٹس لے کر وینٹیلیٹرز واپس منتقل کرائی جائیں۔ سول اسپتال بچاؤ ایکشن کمیٹی کا کہنا۔ رپورٹ قمر منیر، مشن نیوز، نوشیرو فیروز۔ Let's go!